أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة نساء آيات نمبر 35 کا ترجمہ. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ. اور اگر اندیشہ ہو تم کو ناچاکی کا. بَيْنِهِمَا. میاں بیوی کے درمیان. فَبَعَثُوا. تو مقرر کرو حَقَمًا مِّنْ أَهْلِهِ ایک ثالث مرد کے خاندان سے وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا اور ایک ثالث عورت کے خاندان سے اِن يُرِيدَا اگر چاہیں گے وہ دونوں اِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهِ اصلاح احوال تو موافقت پیدا کر دے گا اللہ بینہما ان دونوں کے درمیان ان اللہ کانا بے شک اللہ ہے علیما خبیرا سب کچھ جاننے والا ہر بات سے بخبر بے شک وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا بے شک اور اگر تم لوگوں کو کہیں میاں اور بیوی کے تعلقات بگڑ جانے کا اندیشہ ہو تو ایک حاکم مرد کے رشتہ داروں میں سے اور ایک عورت کے رشتہ داروں میں سے مقرر کرو وہ دونوں اصلاح کرنا چاہیں گے تو اللہ ان کے درمیان موافقت کی صورت نکال دے گا اللہ سب کچھ جانتا ہے اور باخبر ہے بے شک اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما آمين ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله آمين اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك آمين الحمد لله على كل حال آمين يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما آمین ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا آمین ان کے رزق میں کوشادگی عطا فرما آمین ملک پاکستان کی حفاظت فرما آمین صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین آمین جزاک اللہ 14 رمضان سن 2017 اللہ اکبر